जनाब रजा जानू साहब, महमूद मौलवी साहब, MLF के सारे दोस्त, अस्सलाम वालेकुम। जानू साहब बड़े अरसे से ये आई क्लिनिक का काम कर रहे हैं, आई हॉस्पिटल का, फ्री आई कैंप्स का, और ये 3 लाख के फिगर पर पहुंच गए, जो कि कहना शायद आसान है लेकिन करना और इसको अचीव करना बहुत मुश्किल है। 3 लाख लोगों की आंखों का इलाज मुफ्त करवाना सदका जारिया भी है और एक बहुत बड़ा काम भी है, और ये अल्लाह अपने उन लोगों से लेता है जिसको उसने ख़ास तौर से इन कामों के लिए चुना होता है। ये हर एक के बस का काम नहीं है। इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आपके पास पैसा कितना है, बहुत इम्पॉर्टेंट नहीं है कि आप अमीर कितने हैं। इसमें इम्पॉर्टेंट सिर्फ ये है कि अल्लाह जिससे काम ले ले, अब्दुल ईदी से ले ले, वो सैलानी ट्रस्ट कर ले किसी से, वो किसी बड़े आदमी से ले, छोटे से ले, लेकिन ये जो चोजन वंस होते हैं जिनको अल्लाह ने चुना होता है मखसूस अपने कामों के लिए, और ये वो खुशकिस्मत लोग हैं जो इस काम में आगे बढ़ते हैं और अल्लाह के साथ कारोबार में तरक्की पाते हैं। मैं इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म इमरान खान से इस साल मैंने बाकायदा रिकमेंडेशन मेरे ऑफिस से जाएगी कि रहीम जानू साहब को जो हाईएस्ट हमारा सिविल अवार्ड होता है उससे नवाजा जाए, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। ये इन्होंने पूरे पाकिस्तान में कैंप्स लगाए हैं, सिंध में भी कैंप्स इनके लगे हुए हैं। आज गवर्नर हाउस में लगा हुआ है। मेरी तमाम कैमरामैन से दरख्वास्त होगी कि हम अभी ये साथ ही है कैंप, इसको विज़िट करेंगे, तो इसमें आप हमारे साथ एक 5 मिनट का विज़िट कर लें, फिर उसके बाद खाना हम इकट्ठे खाएंगे आके। तो आपका बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया जी। गवर्नर साहब, रहीम जानू साहब और दीगर जो लोग बैठे हैं, देखिए मैं पहली बार बेसिकली रहीम जानू साहब को बहुत अरसे पहले, मतलब मेरे ख्याल से 20 साल से ज़्यादा हो गया इनसे मुलाकात है। और ये जो ट्रस्ट काम कर रहा है, मेरा कहना ये है कि ये बड़ा अच्छा काम कर रहा है। और इनके जो है, मैंने 2 आई कैंप इनके विज़िट किए, एक बाबा फरीद का जो है पाकपतन में, जिसमें काफ़ी ऑपरेशन लाइन से हो रहे थे। अब मुझे आज पता पड़ा कि आप लोग ने 3 लाख को तकरीबन पहुंच रहे हैं। रहीम भाई, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सिंध में, क्योंकि देखें आप कराची में आप लोग सब और मेमन कम्युनिटी ज़्यादातर कराची में है, तो हम कराची और सिंध के ऊपर भी ज़रा सा ज़्यादा तवज्जो दें। जो हेल्प आपको हमारी गवर्नमेंट से हमसे चाहिए आई कैम्प के सिंध, क्योंकि उसकी वजह यह है कि सिंध में काफ़ी ये जो आँखों का प्रॉब्लम है, और स्पेशली जो मोतिया का जो आप लोग ऑपरेशन कर रहे हैं, इसके काफ़ी मरीज़ हैं। तो मैं एक दफ़ा आप लोग से यही दरख्वास्त करूँगा कि थोड़ा सा सिंध पे तवज्जो करें, और जो जो इलाके में आपको सिंध के, हम आपको बताते जाएंगे। जो आपको ताउन चाहिए, इवन अगर कोई माली ताउन भी हो, वो भी मैं आप लोग के साथ हम हेल्प करेंगे, ताकि हम चाहते हैं कि ये गरीब लोग जो इस हमारे सिंध के गरीब हैं, इन लोगों को भी। नहीं, थैंक यू सो मच। तो हम आपको बता देंगे तो जहाँ पे वो हो, ठीक है ना, क्योंकि आप इतने चैरिटेबल काम कर रहे हैं और गवर्नर साहब इस चीज़ में देख रहे हैं आप लोग के, और बहुत सी और चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस को गवर्नर साहब मेरे ख्याल से हैंडल करते हैं। तो आप लोग इतने साल से, तो मैं यही कहूँगा कि दैट्स अ इनकरेजिंग थिंग कि भाई आप लोग गरीब लोगों की खिदमत कर रहे हैं, और आम आदमी को जो कि अफोर्ड नहीं कर सकता उसके लिए बेहतरीन है। और मैं दूसरे हमारे लोगों से जो कि साहिब हैसियत है उनको कहूँगा कि जैसे आप कर रहे हैं, वो लोग भी आस्ते आस्ते, जैसे हेपेटाइटिस सी हो गया या दूसरी चीज़ों पे जहाँ लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि देखें सिंध एक वाइज जगह है जहाँ पे अब तक ना सेहत कार्ड मिला है। मुल्क के दूसरे हिस्सों में देखें, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब में तो हमारी हुकूमत ने सेहत कार्ड इशू कर दिए 10 लाख रुपए के, तो वहाँ तो काफ़ी चीज़ें, मगर यहाँ पे मैं कहूँगा कि इसकी काफ़ी ज़रूरत है। गवर्नर साहब, थैंक यू सो मच। थैंक यू सर, थैंक यू। केयर एंड सर्जरी, और अल्हम्दुलिल्लाह हम ये 321वां कैंप है कि जो कि पिछले 32 साल से हम ये कर रहे हैं काम, और हम 2,99,865 सर्जरीज़ कर चुके हैं। और इंशाअल्लाह अभी हमारा जो अगला कैंप है मोहम्मद मियाँ सुमरो साहब के गांव में, हर साल लगता है वो, तो उसमें वी विल क्रॉस 3 लाख सर्जरी। तो मैं आपसे ये दरख्वास्त करूँगा आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए कि इंशाअल्लाह जब 3 लाख सर्जरी का फिगर एक बहुत ड्रीम फिगर है। हमारे पास जो सेकंड ट्रस्ट है उसने भी 50,000 सर्जरियाँ भी मुकम्मल नहीं की हैं, इतना बड़ा फ़र्क है। तो मैं ये चाहूँगा कि 3 लाख सर्जरियों का जब हम फंक्शन करें
تو ہمارے جو سرجن اور ڈاکٹر اور والنٹرس اور ٹیکنیشین جو آنریری خدمات انجام دے رہے ہیں ہمارے ساتھ پچھلے کئی سالوں سے، تو آپ کے دست مبارک سے ہم چاہتے ہیں کہ ان کو شیلڈ اور میڈل پیش کریں، اور انشاءاللہ یہ ہم فنکشن چاہیں گے کہ مارچ کے شروع میں ہو، کیونکہ اگلے مہینے ہمارے کچھ کیمپ ہیں، اور ہم آرام سے یعنی 3 ہزار پہ پہنچ جائیں گے فیبروری کے اینڈ تک سرجریز. یہ سب لیزر اسٹیٹ آف آرٹ سرجریز ہیں. سر ہمارے پاس جو مشینری ہے وہ 2021 کے ماڈل کی لیزر مشین ہے جو ابھی تک آغا خان ہاسپٹل میں بھی نہیں ہے، اور ہمیں انہوں نے پہلے پریورٹی اس لیے دی کہ بینگ اے چیریٹی آرگنائزیشن ہم نے فل پیمنٹ کی، لیکن انہوں نے ہم کو ڈیلیوری میں جلدی کی. تو یہ ہے بس، اور ہم انشاءاللہ اس صدقہ جاریہ کو آپ کے تعاون سے اینول فیچر بھی بنائیں گے گورنر ہاؤس میں بھی، اور ان کی جو سرجری ہوگی وہ بھی ہم کریں گے، اور اسٹیٹ آف آرٹ سرجری ہوگی انشاءاللہ. یہ وہ سرجری ہوگی کہ اس کے بعد بندہ ڈرائیو کر کے گھر بھی جا سکتا ہے، اور یہی 2 لاکھ 3 لاکھ جو ہاسپٹل میں ہیں وہی سرجن ہیں، وہی دوائیاں ہیں، وہی لینسز ہیں. تو انشاءاللہ آپ کو بھی اس کا ثواب ملے گا جو آپ نے اقدام اٹھایا ہے ہمارے ٹرسٹ کے ساتھ مل کے، اور انشاءاللہ ہم بھی آپ کے ساتھ شانہ بشانہ اس میں رہیں گے. دوسرا میمن لیڈرشپ فورم، ایک آپ کے گورنر ہاؤس میں ہی ایم ایل سی کے دوران یہاں پہ لنچ ہوا تھا، اور اس میں دنیا بھر سے ڈیلیگیٹ آئے ہوئے تھے. اس کے گورنر ہاؤس میں لنچ بھی کرایا، اور پھر آپ نے پوری گورنر ہاؤس کی ان کو سیر بھی کرائی تھی ڈیلیگیٹس کو، اور ڈیلیگیٹس بہت خوش ہو کے گئے تھے. تو سر میمن لیڈرشپ فورم جو ہے مارچ 2019 میں ساؤتھ افریقہ میں فاؤنڈیڈ ہوا تھا، اور 3 سال میں 55 ممالک میں گورنر صاحب 3 سال میں 55 کنٹریز میں وی ہیو اوور آفیسز آف میمن لیڈرشپ فورم. اسی لیے میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کبھی ڈیلیگیشن ہمارے ساتھ لے کے چلیں کوئی ملک میں، تو ہم ہر جگہ پہ آپ کو ایم ایل ایف کے ممبرس ویلکم کریں گے، اور وہ جو ہے خدمات پیش کریں گے. موٹر سائیکلوں کی بائک کی ہمارے اختر یونس سرفا ایم ایل ایف پاکستان کے چیپٹر، اور ایاز بندوکڑا، اور ہمارے ارشد دمبا، اور ہمارے جو کنوینر ہیں افضال اڈیا اور اویس اڈمانی، ان کی کاوشوں سے ایم ایل ایف کے ممبرس نے 150 موٹر سائیکلیں ڈسٹریبیوٹ کی ہیں، اور آج 15 آپ کے ساتھ آپ کے ہاتھوں سے انشاءاللہ ڈسٹریبیوٹ ہوں گی. اور اس کو بھی انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے کوئی ایسا لائحہ عمل بنائیں گے آنے والے دنوں کے لیے بھی انشاءاللہ. آگے رمضان شریف بھی آ رہا ہے، بہت پروجیکٹ کر سکتے ہیں ہم آپ کے ساتھ. محمود مولوی صاحب ہمارے ایکس چیئرمین ہیں اور بڑی محبت کرتے ہیں میرے سے، تو انشاءاللہ تعالی میں نے ڈاکٹرز کچھ جو ہمارے والنٹر بیٹھے ہیں گورنر صاحب سے ریکویسٹ کی ہے، تو یہ جیسے ہی فنکشن ختم ہوگا تو گورنر صاحب اینڈ محمود مولوی صاحب ول وزٹ دی آئی کیمپ انشاءاللہ، اور دیکھیں گے کہ ہم کس طریقے سے اس وقت سر ہم آنکھوں کا ان کا مشین سے چیکنگ بھی کر رہے ہیں، ہیپیٹائٹس سی کا ٹیسٹ کر رہے ہیں، بلڈ پریشر کا کر رہے ہیں، شوگر کا کر رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر ان کو ایڈمٹ کارڈ دے رہے ہیں. تو وہ ہمارے ہاسپٹل میں فرائیڈے کو آئیں گے، تو ہمارے بندے وہاں پہ موجود ہوں گے، ان کی سرجری ہوگی، اور اس کے بعد ان کو 1 مہینے کی دوائیاں اور چشمے بھی دیے جائیں گے. تو سن گلاسز بیکاز دے ڈونٹ نیڈ نمبر والے چشمے. تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وہ آپ کو جب سرجری ہو کے آئیں گے تو آپ ان سے پوچھیے گا، اور انشاءاللہ تعالی ان کی دنیا روشن ہو جائے گی پھر. تو یہ باتیں کرنی تھی. آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں کہ آپ نے گورنر ہاؤس میں ہمیں ٹائم دیا ایم ایل ایف کو، اور حاجی رزاق جانو میموریل ٹرسٹ کو، اور محمود مولوی صاحب کا بھی شکریہ کہ ہمارے وہ تو اپنے ہیں اور آپ کے ساتھ ہیں ماشاءاللہ، گورنمنٹ میں بھی ہیں، تو ان کا بھی ہمیں سپورٹ رہتا ہے. تو یہی بس باتیں کرنی تھی، اور آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہ نوبل کاز کی ابتدا کی. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد. آپ لوگ تھوڑی سی تالیاں بھی بجاتے رہیں، اور یہ بڑی زبردست بات ہے کہ کمیونٹی سروسز کے لیے، اور خاص طور پہ بائکس کے حوالے سے. میں اس کے بعد ریکویسٹ کروں گا حمید سمرو صاحب سے کہ برائے مہربانی تشریف لائیں. حمید سمرو صاحب. سمرو صاحب کے بعد ریکویسٹ کروں گا رافع حسین سے. رافع حسین تشریف لائیں.
رافع حسین کے بعد اسلم سولنگی سے بھی ریکویسٹ کروں گا. سولنگی صاحب تشریف لائیں. لیاقت مغل صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا. مغل صاحب برائے مہربانی تشریف لائیں. میں جن کو بائکس چابی ملی ہے نا, وہ ہمارے افضل آڈیا صاحب کو اپنی CNIC کی کاپی دے دیں تو آپ کو پرسوں تک اس کے ڈاکومنٹ, آنرشپ ڈاکومنٹ مل جائیں گے. تھینک یو. تھینک یو سر. عبداللہ سولنگی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا. سولنگی صاحب تشریف لائیں. افضل آڈیا صاحب جو کہ کنوینر ہیں, ان کے ساتھ اویس اڈمانی صاحب ہیں, ان سے کوارڈینیٹ کر لیجئے گا. ہمارے وائس چیئرمین صاحبان بھی یہاں موجود ہیں MLF کے, اور دیگر شخصیات بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیاض قریشی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا. فیاض صاحب برائے مہربانی تشریف لائیں. قریشی صاحب تشریف لائیں. سید انتخاب علی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا. انتخاب علی صاحب برائے مہربانی تشریف لائیں. جنہیں یہ بائکس ملی ہیں انہیں بہت بہت مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے تمام نیک مقاصد میں آپ کو کامیاب کرے. اور اب آپ